आईजी सिंध तब्दील न करने पर सिंध हुकूमत विफाक से नाराज। 4 मार्च को नाम भेज दिए, अभी तक नया आईजी नहीं लगाया गया। सूबाई वज़ीर दाखिला कहते हैं इत्तेहादी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की जा रही है। सिंध में अमन अमान की सूरत हाल अबतर है। सूरत हाल बेहतर करने के लिए फौरी इंतजामी फैसलों की ज़रूरत है। नौशा जाफरी से तफसीलात लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए आईजी सिंध तब्दील न करने पर सिंध हुकूमत वफाक से नाराज है। 4 मार्च को नाम भेज दिए, अभी तक नया आईजी नहीं लगाया गया। सूबाई वज़ीर दाखिला की जानिब से कहा गया है इत्तेहादी मुआहदे की खिलाफ वर्जी जो है वो की जा रही है। सिंध में अमन अमान की सूरत हाल जो है वो अबतर है, जबकि अतियार अंजार ने कहा है कि सूरत हाल बेहतर करने के लिए फौरी इंतजामी फैसलों की जरूरत है। 4 मार्च को भेजे गए नामों पर वफाक से 20 मार्च को भी जो है वो फैसला नहीं हो सका है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि गैर जरूरी ताख़ीर से क़याम अमन की कोशिशों को नुकसान जो है वो हो रहा है। जी अनुषा, ये बताइएगा कि आईजी की तैनाती नहीं हो रही, कौन कौन से काम रुके हुए हैं सिंध में, खासकर कराची में? बिल्कुल, देखिए मूसा, आईजी सिंध की जो नाम दिया गया है तब्दील करने के लिए, वो 4 मार्च को जो है वो नाम भेजे गए थे आईजी के लिए, लेकिन वफाक की जानिब से ताहाल जो है वो आईजी को तब्दील नहीं किया गया, जिसकी वजह से जो है वो वज़ीर दाखिला सिंध सियाल अंजार की जानिब से कहा यह जा रहा है कि सिंध में और कराची के अंदर जो है वो सूरत हाल बेहतर नहीं है। अमन अमान की हम देख रहे हैं रोज तकनीकी की वारदातों में इजाफा होता जा रहा है। पुलिस जो है वो इस तरीके से मुकम्मल नाकाम हो चुकी है किसी को भी जो है वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करने में, आवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के अंदर। इस वजह से जो है वो वज़ीर दाखिला जो नए आए हैं, जिनका काम है सराइन को कंट्रोल करना, अमन अमान को देखना, उनके जो वजीर है उन्होंने आईजी सिंध को जो है वो तब्दील करने का जो है वो कहा है। जबकि 4 मार्च को जो है वो नाम दिए गए, अब तक तब्दील नहीं किए गए, और आज जो है वो 20 मार्च हो गई है। ताहाल जो वफाक की जानिब से जो है वो कोई नाम फाइनल जो है वो आईजी सिंध के लिए नहीं किया गया है। जो निगरान सेटअप में राजा मुख्तार जो आईजी सिंध है वो चल रहे हैं, वो अभी तक जो है वो सिंध हुकूमत के आने के बाद भी जो है वो वही आईजी जो है वो कंटिन्यू चल रहे हैं, जिस पर जो वज़ीर दाखिला सिंध ने जो एतराज़ करते हुए इनको तब्दील करने का कहा था। जी अच्छा अनुषा, ये भी बताइएगा कि 4 मार्च को नाम भेजे गए, आज 20 मार्च हो गई है, 16 दिन गुजर गए हैं, क्या वजूहात है? विफाक की जानिब से इतना देर क्यों लगाई जा रही है? बिल्कुल, हमारे ज़राए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि वफाक और सिंध हुकूमत जो है वो आपस में जो है वो मुलाकात नजर आ रहे हैं। सिंध हुकूमत वफाक से नाराज नजर आ रही है, क्योंकि वफाक की जानिब से ही जो है वो आईजी सिंध के नाम फाइनल होकर आएंगे। वफाक हुकूमत ने ताहाल जो है वो नाम जो है वो फाइनल करके नहीं भेजे हैं। ठीक है अनुषा, आप हमारे साथ रहिए। इसी पर ब्यूरो चीफ फ़हीम सिद्दीकी भी हमारे साथ मौजूद हैं। फ़हीम, 4 मार्च को नाम भेजे गए, 20 मार्च आ गई है, विफाक की जानिब से अभी तक नए आईजी को नहीं लगाया गया, क्या वजूहात हो सकती हैं ताख़ीर की? देखिए, जो अहम तरीन पोस्टें हैं सूबे की, उसमें एक चीफ सेक्रेटरी और एक आईजी सिंध जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसके लिए जो है वो आमतौर पर तरीक़ेकार यही होता है कि सूबे की तरफ से नाम भेजे जाते हैं और वफाक जो है वो किसी अफसर की तैनाती करता है। चीफ सेक्रेटरी तैनात किया जा चुका है वफाक की जानिब से, लेकिन आईजी सिंध की तैनाती जो है वो अभी तक नहीं हुई है। ये बहुत अहम मामला है, और वफाक की जानिब से हमने माजी में भी यही देखा है कि सिंध के आईजी के मामले पर बहुत ज्यादा इख्तिलाफात रहे हैं सूबे और वफाक के दरमियान। इस वक्त जो है सियाल अंजार जो सूबाई वज़ीर दाखिला है, उनका ये बहुत अहम बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने जो है बहुत नाराजगी का इजहार किया। उन्होंने खुद भी ये कहा है कि 4 मार्च को नाम भेजिए और अभी तक वफाक की जानिब से नया आईजी नहीं लगाया गया। जो अहम तरीन बात उन्होंने की है वो बात ये की है उन्होंने कि इत्तेहादी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की जा रही है, यानी जो इस वक्त इत्तेहादी जमातें हैं जो इस वक्त वफाक का हिस्सा है, उनमें जो मुआहदा हुआ था उसमें यकीनन ये तय हुआ था, कभी वो उसका हवाला भी दे रहे हैं कि आईजी सिंध सूबे की मंजूरी से और उनके भेजे गए नामों के मुताबिक लगाया जाएगा। लेकिन 16 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक आईजी सिंध की तकर्री नहीं हुई है। आईजी सिंध की तकर्री के हवाले से जो नाम है वो पहले जो जा चुके हैं, उनमें सबसे अहम नाम जो है वो गुलाम नबी मेमन का है, जो पहले भी आईजी सिंध रह चुके हैं। इस हवाले से एक बात जो कही गई है सियाल अंजार की जानिब से, वो अहम है कि सूरत हाल जो है अमन और अमान की सिंध में बेहतर नहीं है, और इस सूरत हाल को बेहतर करने के लिए फौरी इंतजामी फैसलों की जरूरत है। इससे पहले हम ये भी देखते हैं कि अरसा के चेयरमैन के मामले के ऊपर भी वफाक और सिंध के दरमियान जो है वो इख्तिलाफ नजर आया था। चीफ सेक्रेटरी जरूर जो है वो फौरी तौर पर लग गया था, जो नाम भेजा गया था, जो वज़ीर शाह जो है सूबाई वज़ीर आला है सिंध के, उनके बहनोई का नाम भेजा गया था, वो नोटिफिकेशन हो गया था, लेकिन अब तक जो है वो आईजी सिंध तब्दील नहीं हुआ है। उनका कहना है इस वज़ीर दाखिला की जानिब से कि गैर जरूरी तारीखीन से क़याम अमन की कोशिशों को भी नुकसान हो रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा मामला सामने आया है वफाक और सूबे के दरमियान, सिंध और वफाक के दरमियान के आईजी सिंध की तब्दीली पर इस वक्त नाराजगी नजर आ रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मीडिया में अब इस बात को लाने का फैसला किया, और सियाल अंजार की जानिब से बयान जारी किया गया है कि 4 मार्च को भेजे गए नामों पर अब तक जो है नया आईजी नहीं लगाया जा सका है। और
اس کا ایک اور وہ یہ بھی ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو موجودہ آئی جی ہیں انہیں عہدے سے ہٹا دیا جائے اور ان کو عہدے سے ہٹا کر جو نام انہوں نے بھیجے ہیں ان میں سے کوئی ایک آئی جی جو ہے وہ لگایا جائے. جو نام ہمیں سب سے اوپر اس وقت اس میں نظر آ رہا ہے وہ غلام نبی میمن کا ہی ہے. غلام نبی میمن پہلے بھی آئی جی سندھ رہ چکے ہیں, پیپلز پارٹی کے دور میں آئی جی سندھ رہ چکے ہیں, پیپلز پارٹی کے دور میں سی سی پی او بھی رہ چکے ہیں, کراچی پولیس چیف بھی رہ چکے ہیں, اس کے علاوہ دیگر عہدوں پر بھی وہ تعینات رہے ہیں. تو زیادہ امکان تو یہی غلام نبی میمن پھر جو ہے وہ آئی جی سندھ لگا دیا جائے گا. لیکن غلام نبی میمن کے نام پر وفاق نے ابھی تک جو ہے وہ رضامندی ظاہر نہیں کی ہے, اس کا جواب جو ہے وہ وفاق سے ہی دینا ہوگا. جی بہت شکریہ فہیم, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. انوشا آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا, آپ کا بھی شکریہ. اربوں کا منصوبہ ناکام, اورنج لائن نے عوام کو مطلوبہ سفری سہولیات نہ مل سکی. مسافروں کی کمی کی وجہ سے 10 بسیں گراؤنڈ میں کر دی گئیں. بسوں میں مسافر بھی نہ ہونے کے برابر ہیں. بات کر لیتے ہیں ہمنا نثار سے. ہمنا بتائیے گا. بالکل جی, اورنج لائن منصوبہ عوام کو سفری سہولیات فراہم کرنے پہ ناکام نظر آتا ہے, اور اس وقت میں اورنگی ٹاؤن میں موجود ہوں جہاں مسافر ہیں اپنی گاڑیوں کے لیے پریشان دکھائی دیتے ہیں. کیوں سفر نہیں کرتے اورنج لائن میں, وہ نہیں سے جانتے. آپ مجھے بتائیے گا, اورنج لائن منصوبہ تیار کیا گیا عوام کے لیے, 20 ایئر کنڈیشن گاڑیاں چلی, آپ کیوں نہیں سفر کرتے ہیں؟ نہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ اس کے کوئی پراپر اسٹاف یہاں ہمیں ملتے نہیں ہیں. دوسرا یہ کہ یہ اورنگی ٹاؤن یعنی 11:30 کی طرف اگر نکلے تو وہاں سے ہم اس میں جگہ نہیں ملے گی ہمیں, اتنے پیسنجر ہوں گے. اچھا, اس کے علاوہ یہاں پر نہ صرف پراپر اسٹاپ نہیں ہے بلکہ اس کا جو فاصلہ ہے وہ اس قدر مختصر ہے جس کے باعث شہری جو ہیں اس پر جانے سے گریز کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اور بھی شہری موجود ہیں, اگر میں ان سے بات کروں. سر مجھے بتائیے گا, اورنج لائن بنائے گئے ہیں آپ لوگوں کے لیے سہولیات کے لیے, کیوں سفر نہیں کرتے اورنج لائن؟ کیا سفر کرے, تھوڑی سی دیر کا سفر ہے, یہاں سے چڑھو وہاں اتر جاؤ. اگر آگے جانا ہے تو اس کے لیے وہ نہیں ہے, کیا کریں, اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا. کیا کہیں گے سر, اورنج لائن میں سفر کیوں نہیں کرتے آپ لوگ؟ اتنا کم کرایا ہے, ایئر کنڈیشن ہے. اس وجہ سے کم نہیں, یوں نہیں چڑھتے, یہ فاصلہ کم ہے. اگر یہ فاصلہ آگے طرف چلے جائے نا تو ان کی بھی کمائی اور پیسنجر بھی زیادہ ملے. ہمارے ساتھ یہاں پہ شہری موجود ہیں جن کا یہی کہنا ہے 2 ارب کی مالیت کا یہ منصوبہ تیار ہونے کے باوجود جتنے بھی شہری ہیں, خصوصی طور پہ اورنگی ٹاؤن کے جتنے شہری ہیں, وہ بسوں اور چنچیوں میں دھکے کھانے پہ مجبور ہیں. لیکن جو وزیر ٹرانسپورٹ ہے ان کو یہ سوچنا چاہیے. عوام کا مطالبہ ہے کہ وزیر ٹرانسپورٹ اس منصوبے کو مزید وسیع کرے تاکہ عوام بھی سفری سہولیات سے فائدہ مند ہو سکے ان کو بھی. جی, سیف سٹی پروجیکٹ فیز 1 کے معاہدے کی تقریب ہوئی. پروجیکٹ کی تکمیل کے لیے NRTC اور سیف سٹیز اتھارٹی کے درمیان معاہدے پر دستخط ہوئے. بات کریں گے عاجز جمالی سے. عاجز بتائیے گا. جی ہاں, دیکھیں یہ بڑی خبر ہے شہر کے حوالے سے کہ پہلی بار سیف سٹی پروجیکٹ پہ سندھ حکومت اور NRTC کا جو ادارہ ہے ان کے درمیان معاہدہ ہو چکا ہے. اس معاہدے کا پہلا فیز جلد شروع کیا جائے گا اور اس پہلے فیز میں 1300 CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے. ریڈ زون کے 300 ایسے مقامات ہیں جن پر یہ 1300 کیمرے لگیں گے. یہ باقاعدہ ایک معاہدہ ہوا ہے. پہلے اجلاس ہوا ہے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت, جن میں صوبائی حکام تھے, میئر کراچی مرزا وہاب تھا, جس میں وزیر داخلہ تھے, اس کے علاوہ NRTC کے بریگیڈیئر عاصم بھی اور دیگر حکام بھی شریک تھے. پوری تفصیلات اس پہ بات ہوئی ہے سیف سٹی پروجیکٹ پہ. یہ ویسے تو پرانا منصوبہ ہے بہت, لیکن اس پہ کام نہیں ہو رہا تھا. کئی اجلاس ہوئے, کئی بار سوچا گیا, پیسے بھی اس کے لیے بجٹ میں رکھے گئے ہیں, لیکن یہ سیف سٹی پروجیکٹ شروع نہیں ہو رہا تھا. لیکن اب آ کے اس مرحلے پہ یہ پہنچا ہے کہ سیف سٹی پروجیکٹ کا پہلا فیز جو 2 سال اس کی مدت تھی, لیکن وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے NRTC کو کہ اس کو 1.5 سال میں مکمل کیا جائے. 1300 کیمرے لگائیں گے اور اس کے لیے پورے مختلف مقامات کی سلیکشن کی گئی ہے کہ کہاں کہاں لگائیں گے. اور ان سیف سٹی کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہوگا وہ سینٹرل پولیس آفس میں ہوگا. سینٹرل پولیس آفس سے اس کو چلایا جائے گا. اس کا پھر پہلے فیز کے بعد دوسرا مرحلہ آئے گا, تیسرا مرحلہ آئے گا. 5000 سے زائد جو ہیں CCTV کیمرے جو ہیں وہ شہر میں لگنے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ وہ آج بہت ہی خوش ہیں کہ جو ہے سیف سٹی پروجیکٹ کا پہلا مرحلہ آج شروع ہو رہا ہے, اس کا معاہدہ ہو گیا, اس کا کام اسٹارٹ ہو رہا ہے.
اور سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے اس میں سمارٹ کیمرے لگیں گے اور جدید قسم کے آلات لگیں گے تاکہ شہر کراچی میں جو بدامنی ہے اس میں ایسے کیمرے بھی ہیں جو جرائم کے وارداتوں میں ملوث افراد کے فیس کو ریکارڈ کریں گے، آئیز کو، آنکھوں کو ریکارڈ کریں گے. اس طرح کی چیزیں ہیں. بہت ساری ٹیکنالوجی، جدید ٹیکنالوجی کے تحت یہ سیف سٹی پروجیکٹ شروع ہو گیا ہے اور اس کے ابتدائی مرحلے میں 1300 CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے. جی بہت شکریہ آپ کا عاجز، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. شہر بھر میں 46 مقامات پر بلدیہ عظمیٰ کراچی کی چارج پارکنگز موجود ہیں، جن میں چند ایسے بھی ہیں جہاں سرکاری فیس سے زائد وصولی کی جا رہی ہے، لیکن روک تھام میں انتظامیہ ناکام نظر آتی ہے. تفصیلات جانتے ہیں جنید جاوید سے. جی جنید. دیکھیں جی، شہر بھر کی مارکیٹوں کے باہر یا اسپتالوں کے باہر اگر آپ دیکھیں گے تو چارج پارکنگ آپ کو لگی ہوئی دکھائی دے گی. کراچی میں بلدیہ عظمیٰ کراچی کے علاوہ 25 ٹاؤنز کی جانب سے بھی جو ہے وہ چارج پارکنگ لگائی جاتی ہے، لیکن کئی مقامات ایسے ہیں جہاں پر چارج پارکنگ کی اضافی فیس وصول کی جا رہی ہے. اس وقت سینئر ڈائریکٹر چارج پارکنگ قیوم خان میرے ساتھ موجود ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں. KMC کے پاس جو پارکنگ ہے وہ ٹوٹل 15% ہے، باقی 85% جو ہے وہ KDA بھی کا بھی ہے اور TMCs بھی چلا رہی ہیں. لیکن جو ہماری پارکنگ ہے جسے ہمارا ادارہ چلا رہا ہے، وہاں پہ ہمارا اسٹاف بھی رپورٹ ہے. ہم نے وہاں پہ ٹریفک کے مسائل سلجھانے کے لیے وارڈن کی ڈیوٹیاں بھی لگائی ہیں اور باقاعدگی سے جو ہے ہماری ویجیلنس ٹیم ہے جو ڈسٹرکٹ وائز ہے وہ بھی ادھر چھاپہ مارتی ہے. میں خود بھی چھاپہ مارتا ہوں اور اگر ہم انہیں پکڑ بھی لیتے ہیں تو ان پہ جرمانہ لگاتے ہیں. ان کی پارکنگ ہم فری کر دیتے ہیں پبلک کے لیے. کراچی کو بھتہ مافیا سے ختم کی جائے ان کی، تو انشاءاللہ ہم یہ ساری چیزیں کور کر لیں گے. شکایتیں آتی ہیں، اس کے لیے ہم نے اپنے ہر سائٹ پہ کمپلین نمبر رکھا ہوا ہے، سرکاری نمبر. عنقریب ہم واٹس ایپ نمبر بھی دے دیں گے آپ کو. بالکل، اگر شہر بھر میں بات کریں جہاں جہاں چارج پارکنگ کے معاملات ہوں گے اور اضافی فیس کی وصولی کی جائے گی تو اس کے اوپر جو ہے وہ نہ صرف کارروائی کی جائے گی بلکہ جو لوگ اس میں ملوث ہوں گے ان کے خلاف سرکاری طور پر جو ہے وہ محکمہ جاتی کارروائیاں بھی جو ہے وہ عمل میں لائی جائیں گی. جی. کورنگی انڈسٹریل ایریا کے مکینوں نے بنیادی سہولتوں کی عدم فراہمی پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. درخواست گزار کہتے ہیں کہ ٹاؤن چیئرمین نے عوام کے لیے جاری بجٹ ہڑپ لیا، پینے کا پانی تک دستیاب نہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے ممتاز جمالی سے. جی ممتاز، کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیں جی، اس وقت ہم موجود ہیں سندھ ہائی کورٹ کراچی میں. کورنگی انڈسٹریل ایریا میں جو مختلف ٹاؤنز آتے ہیں وہاں پر ترقیاتی کام نہ ہونے اور دیگر معاملات سے متعلق شہری نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے. انہوں نے اپنی درخواست میں کیا موقف اختیار کیا ہے، ان سے جانیں گے. سر، یہ بتائیں کہ کون سے ٹاؤن کے خلاف آپ نے درخواست دائر کی اور کیا معاملات ہیں؟ تمام ہمارے ترقیاتی کام 2 ٹاؤن ہیں، کورنگی ٹاؤن، شاہ فیصل ٹاؤن. اس میں کام نہیں ہوتا، امپلیمنٹ نہیں ہوتی ہے. میران ٹاؤن کا پانی 3 مرتبہ کاغذوں میں دکھایا گیا ہے، فنڈ غائب ہے، فنڈ کھا گئے ہیں. اس میں لوکل گورنمنٹ بھی انوالو ہے، لوکل سیکرٹری بھی انوالو ہے، DC بھی انوالو ہے اور غریب لوگ رمضان شریف میں ٹینکر بھرنے میں مجبور ہیں. اس میں بد دعا دے رہے ہیں اس ڈھانچے کو جو کرپشن کر رہے ہیں اور پیسے کھا رہے ہیں اور غریبوں کا پانی بھی بیچ رہے ہیں اور ٹینکر مافیا کے ساتھ مل کر کے ان کو تنگ کر رہے ہیں. میں تمام اپیل کرتا ہوں اداروں کو، تمام کورٹوں کو، عدالتوں کو، تمام صحافی حضرات کو اس کو کوریج دیں. یہ جو کرپشن ہے اس کو ختم کرنا ہے. جو ٹاؤن چیئرمین ہے نعیم شیخ، ٹاؤن چیئرمین شاہ فیصل، گوہر کھٹک، ان کو 20 کروڑ واپس لے کر کے سرکاری اکاؤنٹ میں جمع کیا جائے اور غریبوں کے لیے پانی دیا جائے اور ترقیاتی کام کیا جائے. تھینک یو، بڑی مہربانی. بالکل، ان کی باتیں آپ نے سنی، لہٰذا انہوں نے اپنی درخواست میں لوکل گورنمنٹ سمیت دیگر تمام کو فریق بنایا ہے. جی. کورنگی ٹاؤن کے چیئرمین جمیل ضیاء نے مختلف دفاتر کا ہنگامی دورہ کیا اور حاضریاں چیک کیں. بیشتر افسران دفاتر سے غائب پائے گئے. مزید بتائیں گے رضوان احمد. بالکل، صوبائی وزیر بلدیات سعید غنی کی واضح ہدایت کے باوجود جو بلدیاتی افسران ہیں وہ وقت کی پابندی کو سیریس نہیں لے رہے ہیں. خاص طور پہ رمضان المبارک میں یا تو افسران دفاتر کا رخ ہی نہیں کرتے ہیں اور اگر آتے بھی ہیں
तो चंद घंटों के लिए आते हैं और वापस चले जाते हैं। औरंगी टाउन की अगर बात की जाए तो इसकी मरकजी इमारत से मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे भी सूरत हाल कुछ ऐसी है और सरप्राइज विजिट इस सिलसिले में करना पड़ गया है चेयरमैन औरंगी टाउन जमील जिया को। हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया सर, आज आपने विजिट किया, अल्लाह अल्लाह करके बताइएगा क्या सूरत हाल सामने आई? यहाँ जो लोग जो है यहाँ पर अपने मोटेशन लीज के लिए जो है यहाँ पर हमारे गरीब लोग आते हैं, ऊपर कोई अफसरान मौजूद नहीं है और ये इन्होंने सारा जो है यहाँ से जो है अपने जो है जावेद मुस्तफ़ा जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर है उस पर जो है इन्होंने जो है तौकीर दरबारी, नासिर चरिया, इस जैसे बंदों को रख के जो है हेड ऑफ डिपार्टमेंट KMC में बैठ के जो है सबको बुलाकर जो है जालसाजी अभी भी हो रहा है। तो मैं जो है मेयर कराची साहब से जो है कहना चाहता हूँ कि आप अपना जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर और इसको जो है रोके और यहाँ वो साफ सफाई ऑफिसर ला के दें जो यहाँ पर बैठ के औरंगी के आवाम की काम करें। बिल्कुल, कहा यह जा रहा है कि औरंगी टाउन की इमारत में जो 17 डिपार्टमेंट हैं उनके अफसरान भी दिलचस्पी का मुजाहरा नहीं कर रहे हैं और जो KMC के दफातर हैं यहाँ पे उनके अफसरान भी मौजूद नहीं हैं। आवाम के मसाइल हल होने के बजाय करप्शन की जानिब जो है वो सारे मामलात को धकेला जा रहा है, जिसका सख्त नोटिस लिया गया है चेयरमैन औरंगी टाउन की जानिब से और मेयर कराची से भी मुतालबा किया गया है कि वो फौरी तौर पर अपने डिपार्टमेंट्स के हेड को जो है वो दुरुस्त करें। जी।